ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما رب زدني علما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله عز وجل في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وفي مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो, तकवा इख्तियार करो और जब भी कोई बात करो सीधी और सच्ची बात करो। युस्लिह लकुम अअमालकुम, उस सीधी बात करने का पहला फायदा ये होगा कि जो काम आपसे मुझसे नहीं समझ रहे, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे बिगड़े काम दुरुस्त कर देगा। वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, सीधी बात करने का दूसरा फायदा तो दुनिया में भी हमारे लिए फायदेमंद साबित होगा, आखिरत में भी साबित होगा। वो ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे गुनाहों को माफ फरमाएगा। वमन युतिइल्लाह व रसूलह, बड़ा सीधा सा कानून है, जिस किसी ने भी अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की, फरमाबरदारी की, उनकी बात मानी, फक़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, वो दुनिया में भी कामयाब हो गया, वो आखिरत में भी कामयाब हो गया। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हमदो सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, जो अल्लाह पूरी कायनात का खालिक, मालिक, राज़िक, मुश्किल कुशा, हाजत रवा है। और दुरूद और सलाम
कायनात की हसीन और जमील हस्ती जो है, जिनका नाम नामी इसने जनाबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आज के इस खुतबा जुमातुल मुबारक के अंदर हम दीन इस्लाम के एक बहुत ही अहम मौजू पे बात करेंगे। आप सब जानते हैं जिलहज का महीना शुरू होने वाला है। कुर्बानी के अय्याम जो है और कुर्बानी की जो तैयारियां हैं वो शुरू हो चुकी है। तो इस हवाले से इन अय्याम, आने वाले अय्याम की फजीलत के बारे में आज के खुतबा जुमातुल मुबारक के अंदर हम बात करेंगे, ताकि इन बाबरकत घड़ियों से ज्यादा फायदा उठाया जा सके और इन अय्याम के अंदर ज्यादा से ज्यादा रहमतों और बरकतों को समेटा जा सके। हमारे मौजू के मुताबिक जिलहज के पहले 10 दिन और अय्याम तशरीक, कुर्बानी के अहकाम और मसाइल, जानवर कैसा होना चाहिए, जानवर की नौइयत क्या होनी चाहिए, जानवर को ज़िबा कैसे करना चाहिए, किस टाइम पे ज़िबा करना चाहिए, यकीनन ये एक बहुत बड़ा मौजू है। लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आज के खुतबा जुमातुल मुबारक के अंदर इसे 20-25 मिनट के अंदर अंदर इसे मुख्तसर करके समेटा जा सके और आपकी रहनुमाई कर सके और हमारा पैगाम, हमारी दावत, हमारा दस्तूर, हमारा मंशूर भी यही है कि हम जो भी अमल करें, जो भी काम करें, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक करें और कुरान और हदीस के मुताबिक जिंदगी गुजारें। तो ये जो अय्याम शुरू होने वाले हैं, इन अय्याम के बारे में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन अफ़्ज़ल अय्याम दुनिया, दुनिया के अंदर ये जो जिलहज के पहले 10 दिन है ना, इनसे अफजल दिन कोई, इनसे अफजल, इनसे ज्यादा बरकतों वाले अय्याम कोई नहीं। ये जो जिलहज के पहले 10 दिन है और इन्हीं 10 दिनों के अंदर एक ऐसा दिन भी है कि अगर हमने उस दिन के अंदर थोड़ी सी, क्या उसे कहते हैं, दलेरी कर ली, अगर उस दिन के अंदर हमने रोजा रख लिया अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी करने के लिए, ये उन्हीं 10 अय्याम में से एक दिन है। कौन सा दिन? जनाब सैयदुल अंबिया ने फरमाया, सियाम यौम अरफा, यौम अरफा का जो रोजा है उसका इतना सवाब है, उसकी इतनी अहमियत है, उसकी इतनी फजीलत है। सियाम यौम अरफा अहतसिबु अलल्लाह अन युकफ्फिर अस्सनत अल्लती क़ब्लहु वस्सनत अल्लती बअदहु। जिसने अरफा के दिन का रोजा रख लिया, अरफा के दिन का यानी कि 9 जिलहज का रोजा रख लिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस अमल की वजह से उसके 2 साल के गुनाह माफ करवा देगा। ये इस्लाम है। इतना बड़ा पैकेज होने के बावजूद भी कितना बदनसीब होगा वो शख्स, कहीं रमजान का रोजा रखने से पूरी जिंदगी के गुनाह माफ हो रहे हैं, कहीं नमाज पढ़ने से गुनाह माफ हो रहे हैं,
کہیں روزہ رکھنے سے گناہ معاف ہو رہے ہیں، کہیں قربانی کرنے سے گناہ معاف ہو رہے ہیں، کہیں اپنے بھائی کی دیوار پرسی کرنے سے گناہ معاف ہو رہے ہیں، کہیں اپنے پڑوسی کی خدمت کرنے سے گناہ معاف ہو رہے ہیں، کہیں جناب کسی کو پانی پلانے کی وجہ سے گناہ معاف ہو رہے ہیں، کہیں کسی کو کھانا کھلانے کی وجہ سے گناہ معاف ہو رہے ہیں، کہیں اللہ کے گھر کے اندر تعاون کرنے کی وجہ سے گناہ معاف ہو رہے ہیں، کہیں یتیم مسکین غریب کے سر پہ شفقت کا ہاتھ رکھنے کی وجہ سے گناہ معاف ہو رہے ہیں۔ اتنے اللہ رب العالمین نے ہمیں تحقیق عطا کی ہے، وہ کتنا بد نصیب ہوگا جو اس دنیا سے بھی جائے اور گناہوں کا ٹوکرا لے کے قبر کے اندر چلا جائے۔ جو بھی فائدہ اٹھانا چاہیے ہی نہیں آپ نے، تو وہ فائدہ یہ ہے کہ جناب سید الانبیاء کی اس حدیث کے اوپر عمل کرتے ہوئے 9 ذی الحج کا روزہ رکھا جائے اور پچھلے سال اور آنے والے سال یعنی کہ 2 سالوں کے گناہ اپنے کھاتے سے معاف کروائے جائیں، تاکہ ہم قیامت کے دن اس صف میں کھڑے ہو سکیں جس صف میں صحابہ کرام ہو، جس صف میں شہداء ہو، جس صف میں اولیاء اللہ ہو۔ تو آئیے، تو ان ایام کے اندر پھر یوم النحر ہے ایک، اس دن کے اندر قربانی کی جاتی ہے۔ قربانی کی کتنی فضیلت ہے، آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس جدید دور کے اندر ایک ایسا گروہ بھی کھڑا ہو چکا ہے جو کہتا ہے اتنے مہنگے جانور لے کے آ رہے ہو، لاکھوں روپے کروڑوں روپے لگا رہے ہو، گوشت کھانے کے لیے ذبح کرنے کے لیے خون بہا دیتے ہو۔ ان کا ایک اپنا واردات کا طریقہ ہے۔ وہ کہتے ہیں بچیوں کی شادیاں کرواؤ، یہ کھانے بنواؤ، کسی کو گھر بنا دو، کسی کو راشن لے دو۔ یہ تم نے کیا جناب کام شروع کر لیا ہے؟ یہ صرف اور صرف ان لوگوں کے لیے مختص ہے جو حج کرنے کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ ایسا بالکل نہیں۔ یہ قرآن و حدیث سے دلیل ملتی ہے کہ قربانی جو صاحب حیثیت ہے اسے کرنی چاہیے۔ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي للہ رب العالمین۔ اے محبوب پیغمبر، اے حسن و حسین کے نانا، اے جنت کا دروازہ کھلوانے والے محبوب پیغمبر جناب سید الانبیاء، امام الانبیاء، خاتم الانبیاء، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ انہیں کہہ دیجئے، انہیں بتا دیجئے، ان تک ہمارا پیغام پہنچا دیجئے، ان کے کانوں میں بات پہنچا دیجئے، انہیں حکم دیجئے، انہیں سنا دیجئے۔ کیا سنانا ہے؟ ان صلاتی، سنیے میری نماز، و نسکی، میری قربانی، و محیایا، میرا جینا، و مماتی للہ رب العالمین، اور میرا مرنا، یہ سب کا سب کس کے لیے ہے؟ صرف اور صرف ایک اللہ کے لیے ہے۔ کوئی دنیاوی مفاد نہیں، کوئی شہرت پانا نہیں، مال کمانا نہیں، مشہور ہونے نہیں، بلکہ صلاتی، نسکی، محیایا، مماتی، ہر چیز کے، ہر عمل کا ایک ہی مقصد ہے کہ اللہ رب العالمین کی رضا حاصل ہو جائے۔ تو اس آیت سے قربانی کی فضیلت کا پتہ چلتا ہے۔ ایک دوسری آیت کے اندر سورہ الکوثر کے اندر اللہ رب العالمین جناب سید الانبیاء کو تسلی دیتے ہوئے یہ فرما رہے ہیں فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ۔ سورہ الکوثر قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورت، اور اگر اس کی فضیلت پہ بات کی جائے، اس کی تفسیر پہ جایا جائے تو یہ 2-4 دفعے کم پڑ جائے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ۔ اللہ رب العالمین
अपने महबूब को तसल्ली देते हुए ये फरमा रहे हैं फसल्ली, बस आप नमाज पढ़िए, वनहर और कुर्बानी कीजिए, इन शानिअक अब्तर, आपके दुश्मनों को हम खुद ही देख लेंगे। और कुर्बानी की फजीलत और अहमियत का इस बात से भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि दोनों जगहों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहले नमाज का जिक्र किया और उसके साथ ही बिल्कुल कुर्बानी का जिक्र किया। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी फसल्ली लिरब्बिका वनहर, पहले नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए। इसका एक मकसद ये भी है कि दीन कुर्बानी मांगता है, दीन कुर्बानी मांगता है, घर बार की कुर्बानी, बीवी बच्चों की कुर्बानी, मालो दौलत की कुर्बानी। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजा हासिल करना चाहते हो तो अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान करना पड़ेगा। ये सिर्फ जानवर के गर्दन के ऊपर छुरी नहीं चलाना, बल्कि अपनी ख्वाहिशात को भी कुर्बान करना पड़ेगा। नहीं यनालुल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। आइए हम अपनी बात को आगे चलाते हैं। जनाबे उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इनमें से जो कोई भी कुर्बानी का इरादा रखता हो, जानवर कुर्बान करने का इरादा रखता हो, तो जब वो ज़ुल्हज का चांद देख ले फिर अपने बाल भी ना काटे, अपने नाखून भी ना काटे। कब तक? जब तक फिर वो अपना जानवर कुर्बान नहीं कर लेता। हाँ, एक बंदा है, उसे पता नहीं चला, जब बाल काफी बड़े हुए थे, नजासत का खदशा है या कोई जख्म लग गया, नाखून टूट गया है, बाज़ दफा काम के दौरान कहीं से कोई नाखून थोड़ा सा उखड़ जाए तो वो काट भी सकता है। लेकिन अफजल ये है कि जो बंदा कुर्बानी का इरादा रखता हो उसे चाहिए कि वो अपने बाल भी ना कटवाए, ना काटे, ना उखाड़े, ना अपने नाखून काटे। सही मुस्लिम की रिवायत। अगली हदीस के अंदर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जानवरों की नौइयत बताते हुए कि कुर्बानी का जानवर कैसा होना चाहिए। बड़ा इब्न आसिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। वो फरमाते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 किस्म के जानवर कुर्बान मत करो। जाहिर सी बात है, बंदे ने ये सारी बातें आपको बताने का मकसद ये है कि हमने अगर जमा पूंजी, अगर पैसे जोड़कर 1 साल के बाद इस फरीदे के अंदर हमने हिस्सा लेना है, कहीं ऐसा ना हो हम गलतियों का शिकार हो जाए, हमारी कुर्बानी जाया हो जाए, हमारा पैसा जाया हो जाए, हमारा माल जाया हो जाए, या जो हमारा मकसद था, जो हमारी नीयत थी, हम उससे महरूम हो जाए। तो कुर्बानी का जानवर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 4 किस्म के जानवर कुर्बानी मत करो। एक वो जिसकी एक आंख खराब हो, काना, आंख का काना जानवर, उसे कुर्बान मत करो। दूसरा लंगड़ा जानवर भी कुर्बान नहीं करना। लागर और बीमार जानवर जिसकी बीमारी वाज़े हो रही, वाज़े हो, वो ईद उल अज़हा के मौका पर आपने उसे कुर्बान नहीं करना। और चौथा कौन है? जिसकी बीमारी और कमजोरी बिल्कुल जाहिर हो कि वाकई ये जानवर बीमार है। इब्न माजा की रिवायत है, मोता इमाम मालिक में, तिरमिज़ी में ये रिवायत मौजूद है कि ये 4 निशानियां जिस जानवर में पाई जाए उस जानवर को ईद उल अज़हा के मौका पर कुर्बान मत करो। तो आइए अगली हदीस, कुर्बानी का जानवर कैसा होना चाहिए, कितनी उम्र का होना चाहिए। जनाब हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि
वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हुक्म दिया करते थे कि जब भी तुम कुर्बानी का जानवर देखने जाओ तो मोटा तगड़ा ज्यादा गोश्त वाला जानवर तलाश करके लाओ। और उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला ने रिवायत किया है कि जनाब खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो जानवर तुम कुर्बान करो ला तज़बहू इल्ला मुसिन्ना, मुसिन्ना जानवर यानी दोंदा जानवर कुर्बान करो। और उसकी आगे वजाहत फरमाते हुए कहा, ऊंट जो है वो 5 साल या उससे ज्यादा का हो, बकरा गाय बैल जो है वो 2 साल या उससे ज्यादा का हो, और भेड़ बकरी छतरा दुम्बा ये जो है ये 1 साल या 1 साल से ज्यादा की होनी चाहिए। ये सही मुस्लिम के अंदर भी रिवायत मौजूद है, सुनन नबी दाऊद में भी है, सुनन निसाई में भी ये रिवायत मौजूद है। आगे एक और मसला हम अक्सर बड़ा फायदा उठाते हैं इस मौके से। एक बड़ा जानवर ले आते हैं, उसमें बच्चों के अकीके को भी शामिल कर देते हैं, जबकि ये अमल जो है ये खिलाफ शरीयत है और खिलाफ सुन्नत है। आइए तो जानवर जो है कुर्बानी का जानवर वो किस वक्त ज़िबा करना चाहिए, किस टाइम पे ज़िबा करना चाहिए? जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन एक शख्स को देखा, ईद की नमाज से पहले ही उसने अपना जानवर कुर्बान कर दिया। ईद की नमाज से पहले, आपको पता है ईद उल अजहा के मौका पर कसाईयों की गहना गहनी होती है, हर बंदा एडवांस देने के लिए तैयार है कि मेरा जानवर सबसे पहले होना चाहिए। तो उसके अंदर हमें इस चीज का ख्याल रखना पड़ेगा कि हमने अपना जानवर जो है वो ईद की नमाज से पहले कुर्बान किया है या ईद की नमाज के बाद कुर्बान किया। अगर हमने ये गलती कर दी कि अपना जानवर हमने ड्यूटी लगा के गए थे, हम अभी उधर जमात भी नहीं खड़ी हुई थी, तो उनके पास काम ज्यादा था, उन्होंने आगे भी बात की हुई थी, उन्हें पीछे जानवर टाल दिया। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उस शख्स को देखा कि उसने ईद की नमाज पढ़ने से पहले ही अपना जानवर कुर्बान कर दिया, तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोबारा कुर्बानी करो, इस जानवर का गोश्त तुम्हारे ऊपर और तुम्हारे अहल अयाल के ऊपर हलाल तो है, लेकिन तुम्हारी कुर्बानी नहीं है। सही वक्त क्या है कुर्बानी का? जनाब अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना युसल्ली यौमल अज़हा, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद की नमाज पढ़ते, सुम्मा यख्तुब, उसके बाद खुतबा देते, सुम्मा यज़बह, फिर उसके बाद आके वो कुर्बानी करते। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुर्बानी खुद करना, अपने हाथ से करना, यह भी सुन्नत है और ज्यादा अफजल है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कुर्बानी करके एक तो कुर्बानी करने का तरीका बताया। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में आता है, 2 बकरे ज़िबा किए, सफेद बकरे जिनके अंदर काले रंग के धब्बे मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरे को बाईं करवट में बिठाया, उसकी गर्दन के ऊपर पांव रखा और दाएं हाथ से उसकी गर्दन के ऊपर तेज धार वाली छुरी को रख के इतनी दुआ पड़ी और बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कह के उसकी गर्दन के ऊपर दाएं हाथ से छुरी चला के कयामत तक के आने वाले मुसलमानों को ये पैगाम दिया कि
کہ آپ خود بھی قربانی کرو، اس کا ثواب زیادہ ہے، اور قربانی کرنے کا صحیح طریقہ جو ہے وہ اس طرح کا، جانور کو بائیں کروٹ میں لٹائیں گے تو یا تو ہم اس کے جبڑے بھی آسانی سے بائیں ہاتھ سے اس کا جبڑا مضبوطی سے پکڑ سکتے ہیں، اور پھر ہمارا دایاں ہاتھ جو ہے وہ اس کی گردن کے اوپر چلے گا، بسم اللہ اللہ اکبر۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کو دیکھا کہ وہ کیا کر رہا ہے، جانور کو لٹایا ہوا ہے اور اس کے سامنے چھری تیز کر رہا ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رک کر اسے ڈانٹ پلائی اور اسے کہا افلا قبل ھذا، اس سے پہلے تم کہاں تھے، اس سے پہلے تم نے یہ عمل کیوں نہیں کیا؟ کیا تم جانور کو دو موتیں دینا چاہتے ہو، اسے ڈرا کے بھی مارنا چاہتے ہو، اسے ذبح کر کے بھی مارنا چاہتے ہو، دو موتیں دینا چاہتے ہو؟ یہ ہے اصول جو جناب سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائے ہیں۔ چاہے قربانی کا جانور ہے لیکن اس کے بھی کچھ اصول ہے، شرعی طریقے ہیں، جناب سید الانبیاء کی زندگی سے ثابت ہے۔ آپ نے بتایا ہے جانور کو جو ذبح کرنا ہے اس کے لیے جو آلہ استعمال کرنا ہے، جو نیزہ استعمال کرنا ہے، جو چھری استعمال کرنی ہے وہ کیسی ہونی چاہیے، تیز دھار ہونی چاہیے، جس سے جانور کو اذیت بھی نہ ہو، تکلیف بھی نہ ہو، اور جانور اللہ کے راستے میں قربان بھی ہو جائے۔ بلکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ ایک دن ایک شخص کو دیکھا، وہ اپنی بکری کو گھسیٹ کے لے کے جا رہا، وہ چل نہیں تھی، اسے کبھی منہ کے بل، کبھی کمر کے بل، کبھی ٹانگوں کے بل گھسیٹ کے لے کے جا رہا ہے۔ آپ نے اسے درہ مارا اور درہ مار کے کہا کہ جانور کے اوپر ظلم کیوں کر رہے ہو، اگرچہ وہ قربان ہونے کے لیے جا رہا ہے۔ تو اسلام جو ہے وہ جانور کے اوپر بھی ظلم کو برداشت نہیں کرتا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک اور عمل دیکھیے، حجۃ الوداع کے موقع پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ 63 برس۔ 63 برس آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ سے نکلے 100 اونٹ قربان کرنے کے لیے لے کے گئے، 100 اونٹ، اور اس 63 سال کی عمر میں ہمارے گھروں کے جو ممی ڈیڈی، کیا اسے کہتے ہیں ممی ڈیڈی نوجوان، وہ تو ایک بکرا نہیں ذبح کرنا چاہتے، ان کے اندر اتنا دل ہی نہیں ہے، اتنا جگر ہی نہیں ہے۔ اچھے خاصے جوان ایک گھر میں ہٹے کٹے 4 5 5 7 7 8 8 10 10 نوجوان موجود ہیں۔ اس کے باوجود یا تو یہ ہے کہ وہ اس سنت کے اوپر عمل نہیں کرنا چاہتے کہ ہم قربانی کا جانور خود ذبح کریں، تو یا ان کے اندر ڈر اس قدر ہے کہ وہ خون دیکھ کے گھبرا جاتے ہیں۔ آئیے میں آپ کو بتلاتا ہوں، یہ جوانی کی باتیں، ہمارے اندر تو جوانی میں یہ چیز آ گئی نا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 63 سال کی عمر میں 63 اونٹ اپنے ہاتھ سے قربان کیے، بکرا، بھیڑ، دمبا، اور جناب گائے کی بات نہیں ہو رہی، اونٹ کی بات ہو رہی ہے۔ اونٹ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس 63 سال کی عمر میں 63 اونٹ اپنے ہاتھ سے قربان کی، اور جو باقی بچے وہ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا کہ تم انہیں قربان کرو۔ تو باقی 37 اونٹ جناب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے قربان کی۔ تو اس سے کیا معلوم ہوا کہ جانور اپنے ہاتھ سے قربان کرنا زیادہ افضل ہے، سنت ہے۔
لیکن اگر کسی سے کروا بھی لیا جائے تو اسلام میں اس کی کوئی ممانعت نہیں ہے. اسلام نہیں روکتا کہ آپ کسی دوسرے سے قربانی کا جانور ذبح مت کرواؤ، کروا سکتے ہو، لیکن افضل اور سنت عمل یہ ہے کہ ہم قربانی کا جانور جو ہے وہ خود ذبح کریں. اور قربانی کا جانور ذبح کرنے کے بعد اس کا گوشت بنانے کے بعد ایک بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے. کوئی کہتا ہے 3 حصوں میں تقسیم کرو، کوئی کہہ رہا 4 حصوں میں تقسیم کرو، کوئی کہہ رہا 2 حصوں میں تقسیم کرو. اسلام اس قدر امن پسند ہے، وہ ہر کسی کے حقوق کا خیال رکھتا ہے. جب آپ نے جانور قربان کرنا ہے، اگر آپ کے گھر کے اتنے افراد ہیں کہ وہ ایک وقت کا کھانا بمشکل اس سے کھا سکتے ہیں تو آپ تقسیم نہ بھی کرو، اس میں گناہ نہیں ہے. لیکن بہتر ہے جب جانور کو ذبح کرو اس میں سے خود بھی کھاؤ اور اسے لوگوں کے اندر تقسیم بھی کرو. جیسے کہ سورہ حج کے اندر آتا ہے اطعموا القانع والمعتر، غریب کو بھی دو، مسکین کو بھی دو، جو مانگنے آتا ہے، جو مانگنے والا ہے، جو لینے آتا ہے، جو لینے والا ہے اسے بھی دو، اور جو لینے کے لیے نہیں آیا اسے بھی قربانی کا گوشت دو. ایک حدیث میں آتا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سال فرمایا کہ کوئی بھی بندہ 3 سال اور 3 دن ایام تشریق 3 دن سے زیادہ اپنے گھروں کے اندر گوشت نہ رکھے، کھاؤ اور تقسیم کرو. جب اگلا سال ہوا تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انفعل کما فعلنا عام الماضی، کیا ہم اس سال بھی گوشت کی تقسیم ایسے ہی کریں جیسے پچھلے سال کی؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، کلوا واطعموا وادخروا، کھاؤ بھی، کھلاؤ بھی اور اسے رکھو بھی، رکھ بھی سکتے ہو. تو پھر وضاحت میں فرمایا پچھلے سال اس لیے حکم دیا تھا کہ اس سال ملکی حالات یا معاملات اس وقت جو تھے معاشرے کے وہ کمزور تھے، وہ غریبی میں تھے، تو اس لیے یہ حکم دیا تھا کہ لوگوں کے اندر بانٹ دو. اس سال حالات ٹھیک ہے، کھاؤ بھی، کھلاؤ بھی اور رکھو بھی. ویسے ہمارے اس وقت جو ملکی حالات ہیں تو یہی قانون ہونا چاہیے کہ قربانی کا گوشت جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے غریبوں کے اندر بانٹ دو. یہاں تو مرغی کا گوشت لینا مشکل ہوا پڑا ہے، زیادہ سے زیادہ. یہ حکمت ہے، اسلام ہے جو ہر سال کے اندر ہر دن ہر لمحے آپ کے حقوق کا خیال رکھتا ہے. تو جناب سید الانبیاء نے فرمایا ہاں اگر حالات ٹھیک ہو تو رکھ بھی سکتے ہو، کھلا بھی سکتے ہو، کھا بھی سکتے ہو. تو کیا قربانی کا گوشت کسی غیر مسلم کو دیا جا سکتا ہے؟ سورہ الممتحنہ کے اندر لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم، یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ اگر کوئی ایسا غیر مسلم جس سے آپ کو خطرہ نہ ہو، جو آپ کے بارے میں شر کا ذہن نہ رکھتا ہو، آپ کے ساتھ اعلان جنگ نہ کرتا ہو، اسے قربانی کا گوشت بھی کھلا سکتے ہیں، اسے صدقہ بھی دے سکتے ہیں، اسے پانی پلا سکتے ہیں، اسے کھانا کھلا سکتے ہیں. ممکن ہے کہ آپ کے اس عمل کی وجہ سے وہ مائل ہو اور اسلام قبول کر لے. ہاں لیکن اگر ایسا بندہ جو آپ کے بارے میں شر رکھتا ہے، دل کے اندر بغض رکھتا ہے، آپ کو گرانے کی کوشش کرتا ہے، اسلام کو بدنام کرنے میں تلا ہوا ہے، اسلام کو مسلمان کو دہشت گرد ٹھہرانے پہ تلا ہوا ہے، تو ایسے بندے کو قربانی کا گوشت بھی نہیں دے سکتے اور اس کے اوپر کسی قسم کی نیکی بھی نہیں کر سکتے. تو یہ قربانی کے مسائل بہت زیادہ ہیں. آخر پہ میں آپ کو یہی پیغام دینا چاہوں گا
کہ جانوروں کا خون بہانا، ان کی گردن کے اوپر چھری چلانا، ان کو ذبح کرنا، یہ علامتی طور پر ہے۔ اصل کیا ہے؟ اصل پیغام کیا ہے؟ اصل اسلام ہمیں کیا سکھانا چاہتا ہے؟ اصل پیغام یہ ہے، کوئی ایسا وقت ہو آپ سے آپ کی محبوب ترین چیز مانگی جائے کہ اللہ کے راستے میں قربان کر دو، جیسا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی گردن کے اوپر چھری چلا کے ثابت کر دیا کہ اگر اللہ قربانی مانگے، وہ چاہے میرے جگر کا ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو، چاہے پوری دنیا کا مال و زر کیوں نہ ہو، میرا خاندان کیوں نہ ہو، میرے بیوی بچے کیوں نہ ہو، میں اللہ کے لیے اپنی اس محبوب ترین چیز کو قربان کرنے کے لیے ہم وقت تیار ہیں۔ اصل پیغام یہ ہے کہ ہمیں اپنی محبوب ترین چیز، وہ چاہے اپنی خواہشات ہو، دنیا کا مال ہو، اولاد ہو، گھر بار ہو، روپیہ پیسہ ہو، اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے، ان کی رضا حاصل کرنے کے لیے قربان کرنا پڑے تو قربان کر گزرو۔ جب یہ کر گزرو گے، ایسی تیاری ہو جائے گی، ایسی جناب ذہن سازی ہو جائے گی، تو پھر ایسا معاشرہ تیار ہوگا، اس کا پڑوسی بھوکا نہیں سوئے گا، اس کے اہل و عیال جو ہے وہ دین اسلام کے مطابق زندگی گزاریں گے، اس کے گرد و نواح امن کی فضا قائم ہو جائے گی، اور ہر مسلمان اور ہر طرف جو ہے قرآن و سنت کی صدا بلند ہوگی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ رب العالمین ہمیں قربانی کے عمل کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور غلطیوں سے بچائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔